I've read lots of stuff. میون آو چھ عبد الرشید مے حظ گژھ ژتجی ؤری یتی روزان میون بڈ باپ تہ اس یتی روزان میون مول تہ اس یتی روزان کنوہ شیتھ پانچس مز اس اڈی تحصیلس مجھے گوڈنگ پروجیکٹ یت پہ گو سہ یر پہ بنیاو کنوہ شیتھ شیٹھس مز دہٹھس مز بیاکھ کنوہ شیتھ دُنمتس تامت اس یہ چلان کمے یوت آو پتہ سہلاب کنوہ شیتھ دُنمتس مز اتہ وجن کم زیادہ یہ پھلوم ولوم بھی کم زیادہ خرچہ مشینری وغیرہ اس سوری ٹھیک تو پتہ کورک نا یہ زنون کی پور اڈی گو یم پہ سیر نقصان واریاہ بے روزگاری گئے لگ بھگ وہ پنچہ ؤری گئے یم تہ نوجوان لڑکہ ویسے میانہ سین اتہ تم بےکار تھوڑی بہت لکھن لڑکہ کرن گئے تم اس واریاہ فائدہ پور تحصیلس تو کشیر تہ بند تقریباً حض ترہ ؤری تقریباً کم سے کم تو پہ یو کنگر سے آئے یت آئے ہو آئے ہپر یپر اس تک زار پار واریا جائن گورنر صوبس تو ڈی سی صوبس تو ہپر یم تہ منسٹر آئے سان شفی اڈی اس تاج صوب اس سارن کر اس کیا گزارش کی اس پور تحصیل کی مائے کرو یت رد ونا تو ووٹ رد نا مگر کورک نا کی کشیر گوڈنگ پروجیکٹ کنوہ شیتھ پانچس مز اس موہرا پاور اس مہاراجا ٹائم پہ پہ سہ گو یر پہ بنو کنوہ شیتھ دہٹھس مز کنہٹس مز چلائے کم دہٹس تامت رو یہ بنا یہ انگریزو بنوت پہ ہنگری والے یت مز سون بڈ باپ پتر مول کاروبار نوکری کر یہ اس اڈی تحصیل اس تاج گوڈ اس اڈی تحصیل بھی موہرا سے زاننے یو پہ گئی اڈی وغیرہ ہپور یپور یل تہ بارہمولہ بون ویس وسان گوڈ اس یت یہ انگریزن ٹائم گوس یہ پاور مہاراجا اس آئے مگر اس آو نا فائدہ یہ پاور اس گھس بن بی روزگار چلے اڈی بے روزگاری گھس دور بی کیا واریا لوک بے روزگار واریا لوک اڑین لوکن شام کھین تہ بنان کی ام سات اس چلان ویلی وائزس لگان مستقل اس گھان ہم رٹائر گھان بدل نفری اس لگان تم واریا فائدہ اس تحصیل اڈیس خاص کر اس موہرا زیادہ فائدہ وچان چھ موہرا وچت ہسٹری ہسٹری مزہ آئی موہرا آج وچو امچ حالات یہ ماچس دے بنان کی بے روزگاری گئے یہ تو بینک ست نیو یہ دفتر تم تھی نیو یہ باقی ڈاکان سوری کی نیو تم کارخان کی وجہ سے کارخان رو نا ملزم رو نا کی سوری کی نیو سوری اثر پی موہرا والن پہ اگر مہربانی کر تہند مثال تو سات اگر یہ برو وات کت اگر بن روزگار بول کت چیز میرا نام عارف فلال شاہ ہے میں جے کے ایس پی ڈی سے ایز اے جی ایم سول کام کرتا ہوں سر تھوڑا سا موہرا پروجیکٹ ہم ریوائیو کرنا چاہتے تھے آن ایز اے ہیریٹیج پروجیکٹ ہم اس کو ریوائیو کرنا چاہتے تھے تو اس میں ہم نے ڈی پی آر اس کا بنایا تو اسی پیٹرن پہ بنایا ہیریٹیج پروجیکٹ ڈیولپ کرنے کے پیٹرن پہ ہم نے بنایا اس کا یہ اور اس کے بعد ہم نے اس کو ٹینڈر آؤٹ کیا پروجیکٹ کو تو پہلے ٹینڈرنگ میں ہمارا جو وہاں سے ریسپانس آیا دو بیڈر آئے تو لیکن اس میں جو ان نے کاسٹ کوٹ کیا تھا وہ کافی زیادہ تھا تو وہ ٹینڈرنگ ہم نے کینسل کر کے دوبارہ اس کو ٹینڈر آؤٹ کیا تو سیکنڈ ٹینڈرنگ میں ہمیں پانچ ریسپانسز آئے پانچ ریسپانسو بیڈس ہمیں آئے اور اس میں جو لوویسٹ بیڈر تھا ایل ون اس کا ہم نے دیکھا آفر تو ان ہاؤس جو ہماری کانٹریکٹ کمیٹی وغیرہ ہوتی ہے تو ہم نے وہ ریزنیبل آفر مطلب دیکھا ہے ریزنیبل آفر ہے اور آگے ہم نے وہ پلیس کیا بفور بورڈ آف ڈائریکٹرس بورڈ آف ڈائریکٹرس نے پروجیکٹ کو اوکے کیا فار کنسٹرکشن تو یہ ہم خود ایز اونر ڈیولپ کرنا چاہتے تھے پروجیکٹ جے کے ایس پی ڈی سی ایز اونر اس میں انویسٹ کرنا چاہتا تھا اور اس میں ہم ایکویٹی بھی یوز کر یہ کر انفیوز کرتے ہیں اور لون بھی ریز کرتے ہیں تو ہم یہی پرپوزل بورڈ سے اوکے ہو کے ہم نے گورنمنٹ کو سبمٹ کیا گورنمنٹ کو سبمٹ کرنے کے بعد گورنمنٹ سے ہمیں یہ ڈائریکشن آئی کہ آپ اس پروجیکٹ کو انڈر آئی پی پی موڈ انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسر موڈ ڈیولپ کیجیے سو آپ بڈس انوائٹ کیجیے آفرس انوائٹ کیجیے فرام پرائیویٹ ڈیولپرس تو پرائیویٹ ڈیولپر پرائیویٹ موڈ کے تھرو ہم اس کو ڈیولپ کریں گے اب اس وقت ہمارے پاس جو ہائیڈرو پاور پالیسی ہے پرانی جو ہماری 2011 پالیسی ہے ہم نے دیکھا ہے اس کے تحت جتنے بھی ہم نے پروجیکٹ ایوارڈ کیے تھے وہ ڈیولپ نہیں ہوئے بیکاز وائبلٹی نہیں بنتی ہے چھوٹے پروجیکٹس کی تو جتنے بھی فورمز میں اسمال پروجیکٹس کو ڈیولپ کرنے کے لیے جو
एमएनआरई ने जो नोडल एजेंसी रखी है एएचईसी के जो एक्सपर्ट्स हैं उनने भी हमें डायरेक्ट किया कि आपकी जो पॉलिसी है उसमें आप जो नई पॉलिसी हम प्रपोज कर रहे हैं उसमें आप ऐसी पॉलिसी बनाइए कि वो इन्वेस्टर फ्रेंडली हो। तो वो पॉलिसी जो है उसका ड्राफ्ट हमने तैयार किया, वो ड्राफ्ट हमने गवर्नमेंट को दिया हुआ है, बट गवर्नमेंट ने वो अभी तक नोटिफाई नहीं की है पॉलिसी। हम वेट कर रहे हैं, जो ही गवर्नमेंट नोटिफाई करेगी पॉलिसी हम इसको टेंडर आउट करेंगे फॉर डेवलपमेंट थ्रू प्राइवेट मोड, थ्रू इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर मोड। तो यही है मोहरा का, यही है सीन। ये जब डेवलप होगा ऑन एज अ हेरिटेज प्रोजेक्ट डेवलप होगा, 10.5 मेगावाट इसकी कैपेसिटी होगी और इसमें हेरिटेज कंपोनेंट्स कुछ हम रखेंगे ताकि ये रहे कि ये सबसे ओल्डेस्ट प्रोजेक्ट है इन एशिया, वो बरकरार रहे। तो अलॉन्ग विद दैट ये जनरेट भी करेगा इलेक्ट्रिसिटी, तो ये हमारा प्रपोजल है। ٹھیک حظ